السلام علیکم ناظرین، میں ڈاکٹر عبدالصمد آپ کو ہیلتھ ویلتھ اینڈ ہیپینس پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ امید ہے آپ فریش تر و تازہ، پرسکون ہوں گے، ریلیکس ہوں گے، طاقتور ہوں گے، اور پروردگار عالم سے یہ دعا مانگتا ہوں آپ کے لیے کہ آپ روزانہ روزمرہ کے کاموں کو بہت ذمہ داری سے سر انجام دے رہے ہوں گے، اور بہت سی کاموں کو، بہت سی ذمہ داریوں کو آپ نے لیے ہوں گے، اور اس ذمہ داریوں کو اچھے طریقے سے سر انجام دے رہے ہوں گے انشاءاللہ، انرجیٹک طریقے سے، پاورفل طریقے سے، اور کانفیڈنس سے، پاور سے۔ تو آج کا جو موضوع ہے وہ ہے وہم، چڑچڑاپن۔ وہم چڑچڑاپن ہے آج کا جو موضوع ہے، تو اس ساتھ ساتھ ہم وہم، شک، او شک شک بھی بیچ میں شامل ہے، وہم، شک اور چڑچڑاپن، یہ مسائل آج ہم اس پہ بات کریں گے۔ وہم، شک اور چڑچڑاپن، کہاں جاتا ہے وہم کے کوئی علاج نہیں ہے، کہاں جاتا ہے لقمان حکیم کے پاس بھی علاج نہیں تھا۔ لیکن میں خیال میں یہ کہنا، کیونکہ جب اللہ نے فرمایا کہ ہر بیماری کا علاج موجود ہے، پھر کہیں نہ کہیں تو علاج ہوگا، کہیں نہ کہیں۔ میں اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں، لیکن کیونکہ وہ بات پھر آگے چلے جاتا ہے، لیکن میں سائنس کے حوالے سے آج آپ کو بات کر رہا ہوں، کہ کوئی بھی پروف کے حوالے سے میں آپ کو بات کر رہا ہوں، پی ایم بیل کے حوالے سے میں آپ کو بات کر رہا ہوں۔ کوئی بھی چیز اگر کلیئر نہیں ہے آپ کو، وہ چیز آپ کے لیے وہم بن جاتے ہیں، خوف بن جاتے ہیں، ڈر بن جاتے ہیں۔ اس چیز کو کلیئر کریں، یعنی ریسرچ کے مطابق میں آپ کو بتا رہا ہوں، تو وہم ختم۔ لیکن ہم پھر بھی آتے ہیں اس پہ بات کرتے ہیں، دوسروں سے بھی پوچھتے ہیں کہ یہ وہم کا علاج ہے کہ نہیں ہے، کیسے ہوتی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کون بات کر رہے ہیں؟ میں شازیہ بات کر رہی ہوں، راوی سندھی سے۔ جی شازیہ، آج وہم، شک اور چڑچڑاپن، اس کا علاج کیسے، کیا وہم کے علاج ہو سکتے ہیں؟ جی سر، یہ سمجھا کی سے میں نے اپنے بھتیجے کا کیا تھا، میرا چھوٹا سا بھتیجا ہے، ہاں 6 سال کا۔ اچھا، دو بازو کا یعنی ایک دم چڑچڑا ہو جاتا ہے، پتہ نہیں اس کو کیا ہو جاتا ہے۔ صحیح صحیح، تو اس کو میں نے کیا، قابو ہی نہیں آتا، وہ اس قدر یعنی کہ چڑ جاتا ہے کہ اس کو ہاتھ لگانا مشکل ہو جاتا تھا۔ اچھا اچھا، سب میں ہاتھ رکھتے اس کو، یہ میں نے سمجھا فری کیا اس سے، تو ماشاء اللہ وہ سو ہی گیا اس کے بعد، اور جب اٹھا تو بالکل ٹھیک ٹھاک، ٹھیک ہو گئے، بالکل ٹھیک ہو گیا، الحمد للہ، کا شکر ہے، بہت اچھی بات ہے، یعنی اب چڑچڑاپن نہیں ہے ان کا۔ ہاں بالکل، ابھی بھی یعنی اگر ہوتا تو یعنی میں یہ کروں تو وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ آپ کو شک ہوتے ہیں کبھی؟ یعنی ایسے جیسے کوئی اگر مجھ پہ کوئی طنز کر دے اور میرا دماغ میں بیٹھ جائے یہ چیز کہ یہ میرے پر اس نے طنز کر دیا ہے۔ اچھا اچھا، تو اس کے لیے پھر میں اپنے آپ کو 15 منٹ اگر انرجائز کروں، بیٹھ جاؤں اور 15 منٹ یعنی سمجھا فور سے اپنے آپ کو بیٹھ کے وہ کرتی ہوں، بالکل میرا دماغ ایسے جیسے میں ریلیکس ہو جاتی ہوں کہ کچھ بھی نہیں ایسا ہوا۔ ماشاءاللہ، بہت اچھی بات ہے، بالخصوص اس دیواجی زندگی میں اس کا بڑا، سمدھا کا بڑا رول ہے، کیونکہ یہ شک بھی دور ہو جاتے ہیں نا، جو وہم بہت رہتے ہیں نا، بالخصوص لیڈیز کے ہسبینڈ کے بارے میں وہم زیادہ ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے؟ بالکل صحیح بات ہے۔ ہاں، تو اس طرح چیزیں کیا، اچھا وہم کی بات ہو رہی ہے یہ پہ، کہ کیا وہم کا کوئی علاج ہے؟ ایسے تو ڈاکٹر کے پاس تو واقعی کوئی علاج نہیں ہے، نہیں تو آج کل میڈیکل بھی کہتے ہیں کہ اس طرح چیزوں کے علاج ہے، میڈیکل میں بھی کچھ اس پہ اسٹڈی ہو رہی ہیں، کہ مثال کے طور پہ سائیکیٹری میں، اور وہ تو سر نیند کی گولیاں لے لیتے ہیں نا، جب بس سو جائیں اور جب اٹھیں گے تو وہم ختم ہو جائے گا۔ جی، اور دوسری جو ہے نا سائیکولوجی میں آج کل اس پہ، کیونکہ کلیئرٹی کسی چیز کے اگر نہیں ہے تو اس کے بارے میں وہم تو ہوگا،
مثال کے طور پہ اگر آپ کو یہ ہے کہ ایک کام جو ہے وہ ہونا ہی ہے، ٹھیک ہے، اس کا نیچرلی وہ کام ہونا ہے، جو ہونا ہے تو وہم کی کیا ضرورت ہے؟ یا ایک کام کبھی کبھی ہمارے بارے میں وہم ہوتا ہے، بھیجا وہم ہوتا ہے، صرف وہ کچھ ہو ہی نہیں رہے ہوتے ہیں نا، لیکن ہمارا وہم ہے کہ ایسا ہوگا ویسا ہوگا، وہ وہم کی وجہ سے ہمیں کلیئرٹی نہیں ہوتی کہ ایسا نہیں ہوگا، تو اس وجہ سے ہمیں وہم ہوتی ہے، اور ہم وہ وہم کا مسلسل رہنا، بہت زیادہ مسلسل رہنا ٹینشن بن جاتا ہے، ٹینشن سے پھر مسلسل رہنے سے ڈپریشن بن جاتے ہیں، اور ڈپریشن آپ کو پتہ ہے بہت گمبھیر مسئلہ ہے۔ बिल्कुल सर, جی मैंने किया हुआ है समझा 1-4 और HMF 1-2 किया हुआ है। اچھا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ये मैंने जनवरी में किया था सर। और सर मुझे थोड़ा सा एक मसला मैं आपसे डिस्कस करना था। जी जितना ये जो मेरे पास आते हैं काफी लोग इतना है, यानी पूछते हैं कि जादू टूने का अगर कोई इलाज हो तो आप बताएं, तो वो मुझे मैं हमेशा सोचती रहती थी कि मैं आज रात ही फोन करके पूछूं कि भी हम जादू टूने का भी कोई यानी इलाज कर सकते हैं। बिल्कुल, आपने लेवल 3 समझे नहीं, आपने लेवल 3 काश समझ लेते आप। लेवल 3 पे सबसे ज़्यादा मैं लेक्चर देता हूँ और समझाता हूँ और बोर्ड पे लिखवाता हूँ कि, और नोट्स देते हैं हम, नोट्स भी है आपके पास, और आपको बोर्ड पे भी लिखवाया, आपको बताया भी कि मिसाल के तौर पे जीन भूत का इलाज है। बिल्कुल ऐसा कोई भी अगर कोई जादू है, कोई भी नज़री बद है, उसका इलाज अल्हम्दुलिल्लाह اللہ کا شکر ہے، اسٹوڈنٹ کو 100% رزلٹ ملتے ہیں، اس سے یہ چیزوں سے نجات پاتے ہیں، اللہ کا شکر ہے، یہ نگیٹیوٹی سے نجات پاتے ہیں اور پازیٹیوٹی آ جاتے ہیں انسان کے اندر، پازیٹیو طاقتیں اللہ تعالیٰ دے دیتے ہیں، پازیٹیو پاورز دیتے ہیں، نگیٹیوٹی سے نجات پاتے ہیں، اللہ کا شکر ہے، نگیٹیوٹی ختم ہو جاتے ہیں بالکل۔ اچھا جس طرح میرے بھائی ہیں، بڑے بھائی ہیں، ان کے اندر بہت پازیٹیوٹی ہے، بہت زیادہ کچھ سمجھ لگ جاتی، میں جب ان کو کرتی ہوں تو بالکل ریلیکس ہو جاتے ہیں، بس اس کے بعد ان کو کچھ نہ کچھ مسئلہ پڑ جاتا ہے۔ تو جس طرح آپ کا میں پروگرام دیکھتی، آپ نے دھاگے کا ذکر کیا تھا، جی ایک دھاگا، تو ڈیلی دھاگے کو نیا دھاگا ڈیلی باندھے نہ جائز کر کے، ایک ہی دھاگا یہ بھی چلے گا، ایک ہی بس، ایک ہی کافی ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، میں نے تاجکستان سنٹرل ایشیا میں ٹوپے جو ہے نا وہ انرجائز کر کے دیے ہوئے، کئی سالوں سے چل رہے، آج سے 20 سال پہلے میں نے انرجائز کی ہوئی چیزیں دیے ہوئے لوگوں کو، 20 بلکہ ہاں اس وقت میں ابھی عمر بھی کم تھے میرے، تقریباً 20-25 سال ہوئے، ابھی تک لوگوں نے دھوئے بھی نہیں یقین مانے، اور اس سے علاج بھی ہوتے ہیں، ٹوپی سر پہ رکھتے ہیں یا جہاں پرابلم ہے وہیں پہ رکھتے ہیں، الحمدللہ۔ اور بات یہ ہے کہ دیکھیں، ہوتا یہ ہے کہ طریقہ تو، اب ہم نے وہ چیزیں چھوڑ دی بیچ میں، کیونکہ لوگوں نے عجیب غریب چیزیں سٹارٹ کر دی، اس میں ہم نے چھوڑ دی، ہم تو ایک سائنٹیفک طریقے سے ہم نے کہا چلو یہ ہو جائے اور ویسا یہ ہاتھ رکھے لوگ ٹھیک ہو جائے، تو بیچ میں آپ لوگ بہت سارا کچھ کر سکتے ہیں، بیچ میں اپنے سے آپ جو ہے نا کچھ ہوتے ہیں نا، کہ مقصد ہمارا یہ ہے کہ کسی کے علاج ہو جائیں، مقصد ہمارا، میرا اپنا مقصد جو ہے، میرا اپنا جو ذاتی جو مقصد ہے، کسی کے بھلا ہو، کسی کے علاج ہو جائیں، بس کسی کو اللہ تعالیٰ شفا دیں، آپ اس کا سبب بنیں، بس یہ ضروری ہے۔ میں نے بھی اسی غرض سے کیا ہے کہ میں بس، یعنی میرے ہاتھ سے بس اللہ میں فی سبیل اللہ کسی کا علاج کر سکوں، یعنی کسی کو شفا مل سکے، میں نے کہا انشاءاللہ میں بھی 5-2 ایڈ کروں گی۔ اور پھر ابھی آپ کا ایک میسج آیا تھا، آپ بچوں کے لیے بھی کروا رہے ہیں جو، جی بچوں کے بھی بالکل، ہم میں اپنے بھتیجے کو کروانا چاہتی ہوں، وہ ہے 6 ایئر کا، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، 6 ایئرز تک آ سکتے ہیں بچے، اگر 5 ایئرز کبھی ہے، لیکن اگر شعور رکھتے ہیں تو اچھے طریقے سے وہ آرام سے بیٹھ سکتے ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ میں نے بھی کرنا ہے، وہ جب مجھے دیکھتا ہے تو وہ بھی بس بیٹھ جاتا ہے، کہتا ہے کر رہی ہیں تو میں نے بھی کرنا ہے۔ بالکل بالکل، آئیں اور انشاءاللہ اللہ کیور کریں گے، اللہ ٹھیک کریں گے، اللہ بہتر کریں گے، بچوں کے لیے بڑی اہم ہے یہ چیز۔ بالکل سر،
بہت ضروری ہے، بالخصوص آج کے بچوں کے لیے. اور ہم نے بہت سے بچوں کی تربیت پہ بات کی ہے، بہت سے پروگرامس میں کیے. ہمیں تو بچوں کے ضرورت ہے اس معاشرے کے. آپ کے آئندہ نسل ہے، یہ آپ کی تمام چیزیں ہیں. آپ کو دعائیں دیں گے، ان کی تربیت اچھی ہونی چاہیے، اس کی صحت اچھی ہونی چاہیے، میموری اچھی کام کرنی چاہیے، مائنڈ اچھی کام کرنی چاہیے، ایک جینیس بچہ بننی چاہیے. جینیس بچہ بچی بننی چاہیے، ضروری ہے. صحیح ہے، ٹھیک ہے، صحیح ہے جی، بالکل. بچوں کو لیا انشاءاللہ، بالکل صحیح. انشاءاللہ کرنا ہے، میں نے بھی کرنا ہے، آگے کرنا ہے انشاءاللہ. میں نے بہت اچھا، بالکل میرا ہے کہ میں انشاءاللہ اپنا کلینک کھولوں. بالکل آپ کھول سکتے ہیں، آپ جو ہے نا فی لے سکتے ہیں. لوگ کروڑوں پیسے خرچ کرتے ہیں اور ان کا علاج پھر بھی نہیں ہوتے ہیں، بلکہ وہی دوائیوں کے سائیڈ ایفیکٹس اتنے زیادہ ہوتے ہیں. اگر یہ طریقہ بغیر بے ضرر طریقہ ہے، کوئی سائیڈ ایفیکٹ ایک ذرے برابر نہیں ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ ابھی تک لاکھوں کروڑوں لوگوں نے فائدہ اٹھایا، الحمدللہ کسی کو ایک ذرے برابر کوئی تکلیف اس سے نہیں ہوا ہے، کوئی مضر اثرات اس کی نہیں ہے، کوئی سائیڈ ایفیکٹ اس کی نہیں ہے. جب نہیں ہے اس چیز کا، تو ایک ڈاکٹر کو بھی چاہیے کہ یہ اپنے میڈیکل طریقے کے ساتھ ساتھ اس کو بھی اپلائی کریں، ہے نا. اگر کسی کو علاج نہیں ہو رہے تو کوئی اس طرف لے آئے اور وہ ان کو یہ طریقہ استعمال کریں. صحیح ہے، بالکل. میں ڈاکٹر، میں اس یعنی سمجھا کرنے سے پہلے میں بہت زیادہ ڈپریشن اور ٹینشن میں تھی، بہت زیادہ. میں نے کیا اس کے بعد، میں نے 10 سال بعد میں نے ایس اے کے پیپر دیے، یعنی کہ پڑھائی چھوڑ چکی تھی میں. اچھا. میں نے ایچ ایم ایف کا وہ گول بنا کے اپنا کہ میں نے انشاءاللہ یہ میں نے کور کرنا ہے، اور میں نے ایک مہینے کے اندر اگر اپنے پیپروں کی تیاری کی، اور الحمدللہ میرے بہت اچھے پیپر ہوئے ہیں. ماشاء اللہ، اللہ کا شکر ہے، بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے، اللہ کا شکر. بہت پاور فل ہے اور زبردست ہے. اچھا جی، اچھا جی، بہت اچھی بات ہے. اللہ آپ کو اور خوشیاں عطا فرمائیں. اور انشاءاللہ بس 9 کو ہم آ رہے ہیں پنڈی، 9 جولائی کو. اچھا. ہاں انشاءاللہ، بس آپ لوگوں کو لے ہیں ساتھ. نہیں سر، میں ابھی اسلامک یونیورسٹی میں ہوتی ہوں. میں نے وہاں جو میری انچارج ہیں، میں نے ان سے بھی آپ کی بات کی ہے، وہ بھی انشاءاللہ اپنی بیٹی کو کروانا چاہتی ہیں، خود کرنا چاہتی ہیں. ہاں تو یونیورسٹی میں میں آ بھی سکتا ہوں، میں ایک لیکچر بھی دے سکتا ہوں اسٹوڈنٹس کو. ہاں اور میرا ہے یہ ارادہ کہ میں آپ کا وہاں ایک لیکچر کی میں کوشش کر رہی ہوں کہ ایک لیکچر آپ کا وہاں ہو جائے. ہمارا یعنی اسلامی یونیورسٹی ایک الگ ہے، اس کے انڈر آپ نے سنا ہوگا دعویٰ اکیڈمی ہے. جی جی بالکل، ان شاء اللہ دعویٰ اکیڈمی میں ہوتے ہیں، اور وہاں یعنی کافی بڑا ہمارا لیکچر ہال ہے، سب کچھ ہے. میں نے ان سے بات بھی کی تھی، کہتی ٹھیک ہے ان شاء اللہ ہم کریں گے کوشش. تو اس دفعہ جب میں آؤں گا ضرور آپ سیشن رکھیں انشاءاللہ. انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گی کہ میں یہ بالکل منڈے کو رکھو، منڈے کو ضرور رکھیں، منڈے کو. صحیح ہے، انشاءاللہ میں آؤں گا، لیکچر دے دوں گا. تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ، خدا اللہ. Watch me on Hack TV in Health, Wealth and Happiness program every morning at 8 a.m. and repeat at 11 p.m. Budh aur hafte ko raat 1 baje aur baaki dinon mein raat 11 baje repeat honge. Karachi, Pindi, Islamabad aur Lahore mein humse rabta karein. Aur qudrati tarike se apna ilaaj kare jiske koi muzir asraat nahi hai. By our most powerful healing energy Samda and our most successful formula HMN. اللہ تعالیٰ نے ایسے جسمانی اور نفسیاتی بیماریوں کا علاج کیا اور ایسے مسائل کا حل کیا جو دنیا حیران ہے. میرے تجربات، تحقیقات اور تحریروں سے بھی آپ مستفید ہو سکتا ہے. ڈپریشن کا جدید طریقہ علاج، سمدا ہیلنگ انرجی، ماورائے علوم کا خلاصہ اور عمل، شفائی توانائیوں کی پوشیدہ دنیا اور جیل سائنسز. فائنڈ می آن گوگل، یوٹیوب اینڈ فیس بک. کانٹیکٹ اس اینڈ وزٹ سمدا ہیلنگ .com.